تلوار ہے عباس بازو اور شبیر کا انکار ہے عباس کے بازو بازو میرے عباس کے کاٹو گے کہاں تک یہ سارے حکمدار ہے عباس کے بازو سبحان اللہ میں آئی ہاں تخت بھلا کے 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 تیرے سیدہ سے آگے مگر پھریا عزت کمایا سبحان اللہ بسم اللہ کرم کیا بات ہے جڑے ویلے سین فضا ایک گال جناب جبریل اپنا مقام اپنا مرتبہ دا سین دے رہے سین فضا دے چہرے تے جلال آ گیا جناب جبریل دے پاس دے کفر میں دے نے بھرا جبریل یاد رکھیں حسن حسین میں نجا کے میں روز کھڑیں دی حسن حسین میں نجا کے میں روز نرالے رتبے پاکے نرالے رتبے پاکے نرالے رتبے پاکے نرالے رتبے پاکے نبی تو تھی سڑوا کے مغفری عزتہ کمایا سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے دعا مل گئی اوہ جی میں سبت جل ہو گیا وہ مل گئی واجب اللہ تعالیٰ سے باشر شیخ لین میں جلدی دنگا ہوں ہاں ہاں